الرحیم، السلام علیکم۔ آج کی تازہ ترین خبروں کے ساتھ میں ہوں زلیخا ناصر۔ پنجاب حکومت کا نواز شریف کے خلاف کارروائی کے لیے وفاق سے رابطہ۔ پنجاب حکومت نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف کارروائی کے لیے وفاقی حکومت کو خط لکھ دیا ہے۔ وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت نے کہا ہے کہ نواز شریف کے خلاف متعلقہ عدالت اور ٹرائل کورٹ میں وفاق جائے گی۔ وفاقی حکومت کو مراسلہ بھجوا دیا گیا ہے، اب وہ کارروائی کے لیے آگے اقدام کریں گے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی زیر صدارت لاہور میں پنجاب کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ پیش کی گئی۔ خصوصاً کمیٹی نے اپنی سفارشات پیش کی، جن کی روشنی میں پنجاب کابینہ نے نواز شریف کی ضمانت میں توسیع کی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ پنجاب حکومت نے کہا کہ نواز شریف بورڈ آف کمیٹی کو مطلوبہ رپورٹ پیش نہ کر سکے۔ دنیا کو دہلی کی صورت حال کا فوری نوٹس لینا چاہیے، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بھارت میں مسلمان عدم تحفظ کا شکار ہے، دنیا دہلی کی صورت حال کا فوری نوٹس لے۔ اپنے ایک بیان میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ بھارتی میڈیا نے صدر ٹرمپ کی پریس کانفرنس کو اپنے مقاصد میں استعمال کرنے کی کوشش کی، تاہم صدر ٹرمپ نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کاوشوں کو سراہا ہے، جبکہ پاکستان ایک عرصے سے کہتا چلا رہا ہے کہ بھارت میں مسلمان عدم تحفظ کا شکار ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ دو روز سے دہلی میں 10 سے زیادہ اموات ہو چکی ہیں، جبکہ عمارتوں کو نظر آتش، پیٹرول پمپس اور کاروباری مراکز کو جلایا جا رہا ہے۔ دنیا کو دہلی کی صورتحال کا فوری نوٹس لینا چاہیے۔ مودی کا انتہا پسند نظریہ عمران خان کی امکھی سوچ سے ہار گیا، فردوس عاشق ایوان۔ اسلام آباد میں معاملے خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان نے کہا کہ مودی کا متعصبانہ نظریہ عمران خان کی امکھی سوچ سے شکست کھا چکا ہے۔ اپنی ٹویٹ میں فردوس عاشق ایوان نے کہا کہ مودی کا انتہا پسند نظریہ عمران خان کی امکھی سوچ سے شکست کھا چکا ہے۔ صدر ٹرمپ کا بیان پاکستان کو دہشت گردی سے جوڑنے کی مضمون بھارتی کوشش پر کاری ضرب ہے۔ مودی اسلحے کے انبار اور بارود کے ڈھیر خرید کر بھی عمران خان کی کامیاب سفارتکاری کے سامنے بے بس دکھائی دے رہا ہے۔ معاملے خصوصی نے کہا کہ کشمیریوں پر ظلم نے عالمی ضمیر جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ ٹرمپ کا یہ بیان ثبوت ہے کہ کشمیر ایک مسلمہ عالمی تنازع ہے۔ خون ناحق پر پوری دنیا کا آواز بلند کرنا خوش آئند ہے۔ عالمی برادری سلامتی کونسل کے قراردادوں اور کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق ان کا جمہوری و قانونی حق دلوائے۔ نواز شریف کی ضمانت میں توسیع نہ کرنے کا فیصلہ احسن قدم ہے۔ فواد چوہدری سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چوہدری نے کہا کہ نواز شریف کی ضمانت میں توسیع نہ کرنے کا پنجاب حکومت کا فیصلہ احسن قدم ہے، لیکن اگلے مرحلے میں اس کا تعین ہونا ضروری ہے کہ کیا نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ جن پر ضمانت دی گئی جعل سازی سے تیار کرائی گئی تھی، اور اگر ایسا تھا تو اس میں کون کون ملوث ہے۔ اس کے لیے آزاد کمیشن بنانا ہوگا۔ اسامی ڈراپ کیس نیب پر آنا سناولہ کی اہلیہ دماد اور بیٹی سے بھی تحقیقات کا فیصلہ۔ مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر رانا سناولہ کے بعد ان کے خاندان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ نیب کی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے رانا سناولہ کی اہلیہ دماد اور بیٹی سے بھی تحقیقات کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس سلسلے میں نبیلہ سناولہ اور اقرا سناولہ کو سوال نامہ بھجوایا جائے گا، جبکہ دماد احمد شہریار کو طلب کیا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ مشرق ایچ ڈی ٹی وی، اور دیکھتے رہیے مشرق نیوز۔